نعم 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 يا سرول كيو سيديك بدوك يا تو هلا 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 تو بھاگ مرن لائے تے گھرائے وا چوری چوری تو پنجے نی بھاگ ہتے مرن لائے گھرائے وا مریاس اگے دیکھو کیوں چوری ان بھاگ تو ہتے مرن لائے گھرائے وا مریاس ہاں مانے واپس سبانے غلام کیڑی بر میں لکل آئے بتاؤ میں قسم کھڑی جاواں تو غلام کو خبر نہ ہے ناری اسا جی اعتبار کرو ہاں صبح وڈی غلام ہویا تو واپس نہ آیو اوٹو کیونکہ جترو اسا کیونکہ جتری اسا ڈھرا ڈنی آئے اوتری اسا جی گچے میں پئی جی ویو غلام ویو جتری اسا غلام کے ڈھرا ڈنی آئے اوترو ہی اسا جی گچی میں پھجی ویو غلام جی یہ مجال جو مجھے سوٹ وارث متا غلام جی یہ مجال جو مجھے سوٹ وارث متھا گولی ہلائی ان کے یہ خبر نہ ہے تو ماں آیا اٹھو ہن تو ایڑو سوٹو بکری بیکٹی نہ کرے ان کے شاید یہ خبر نہ ہے موئی جو نالو اٹھو ایڑو ہن تو سوٹو جو بکری بیکٹی نہ کرے اینڈ صحیح ہو جا بیئر اٹھو جی سر اوکے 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 یو سنگ ہو گیا ہلوا نہیں جاسیا سر اوکے سر اوکے اوکے اچھا یہ 16 واٹ ہے ہاں تو بیٹھو اپ مجھے مدہ تو نہیں لے بابا تھینک یو عزت کرنے لائے